थैंक यू। नाजरीन, आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। पाकिस्तानी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के आज़ाद कश्मीर खित्ता का ज़िला बिम्बर और उसकी तहसील समानी के इस वक्त जिस स्पॉट पे मैं आपसे मुखातिब हूँ, ये जगह सोना वैली है। और सोना वैली इस वादी समानी की खूबसूरत तरीन वैली है। अपनी मिसाल आप यहाँ हमारे पास मौजूद हैं एक NGO, वो तारुफ भी अपना खुद ही कराएंगे। मेरे मुंह से कुछ निकलने के बजाय अगर हम उन्हीं से कुछ मुखातिब होकर पूछें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ताकि मेरे नाजरीन, मेरे ऑडियंस और हमें देखने सुनने वाले ज़रा बेहतर महसूस करें। जी, आप अपना तारुफ देंगे? राजा अब्दुल कयूम खान जी, चेयरमैन अल कयूम फाउंडेशन इंटरनेशनल UK से। आप की जो बेसिकली आप बिलोंग कहाँ से करते हैं? मैं मीरपुर से करता हूँ जी। मीरपुर में कौन सी जगह का आप कौन सी जगह के रहिशी हैं? F3 का। F3 के। नाजरीन, ये हुआ इनका तारुफ। आपका बचपन कहाँ गुजरा? बचपन हमारा यहाँ गुजरा अपने गांव में, पोठा बैंसी। पोठा बैंसी में। और फिर आप UK कब गए? 1961 में। 1961 में आप गए, तो ये एक बड़ा अरसा है, बहुत लॉन्ग टाइम है। आप ये बताएंगे कि जाने से पहले आप यहाँ किस कल्चर में रहे, किस सोसाइटी, क्या एटमॉस्फेयर था आपके इर्द गिर्द? ये 1960s की बात है जी। कोई कल्चर अठमोर के कोई था, कल्चर भी कोई नहीं था। लोगों की हालत जो है वो बड़ी गुर्बत की थी। लोग जो है बगैर जूते के स्कूल जाया करते थे, खाने को कुछ था नहीं। फिर वहाँ जो है लोग अपनी रोज़गार रोज़ी के लिए जो है वो आप लंदन चले गए आप। तो वहाँ अल्लाह ताला ने हमारी पोजीशन बड़ी बेहतर कर दी और अल्लाह ने सब कुछ दिया है। सब कुछ दे के जो औलाद हमारी है वो चली गई है, वो ख़राब हो गई है। असल माल जो सरमाया था वो चला गया है, बाकी पैसे जो है हमारे पास रह गए। जी नाजरीन, एक खूबसूरत लफ्ज़ आपने सुना। मैंने माशाल्लाह कहा कि वो चले गए, लेकिन साथ इनका दूसरा फिक्र आ गया कि वो हम उनको गवा बैठे। तो ये उन लोगों के लिए है जो साहिब फ़िक्र, साहिब बसीरत और तदब्बर रखते हैं, गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं। जी, अगली बात आपसे ये पूछेंगे कि इस वक्त आपको कितना टाइम हो गया? अल्हम्दुलिल्लाह 2006 से जो है मैंने इसकी बुनियाद रखी जी अल कयूम की। यहाँ ज़लज़ला हुआ था, पैसे लोग भी देते थे, हम लोगों को देते थे उस वक्त। सही, लेकिन वो ओवरऑल थे। फिर आपने एक प्लेटफॉर्म ओवरऑल जो है हम आए तो यहाँ एयरपोर्ट पे हम सलमान देखे, कपड़े पड़े हैं, कंबल पड़े हैं, रजाइयाँ पड़ी हैं, बारिश हो रही है, सब गीले हैं, तकसीम कोई नहीं है। तो उस वक्त मुझे ये शौक़ बढ़ा कि मैं ऐसा कोई काम करूँ जो लोग पैसे देते हैं वो देख लें, खुद देखें कि कहाँ खर्च हो रहे हैं। हमें पैसे ना दें, खुद जो हम काम करते हैं। आज हम यहाँ आए, मीरपुर में आई कैम्प कामयाब आई कैम्प करने के बाद हम यहाँ आए, लोग देख रहे हैं, हमें पैसे ना दें, खुद लोग जो है अपने लोगों के ऑपरेशन करवाएं, जो खर्चा है वो दें, और जो मतलब है लोगों को दें पैसे, मतलब है कि हमें ना हाथ में दें, हमारे काम जो है हम काम बताते हैं वो दें। तो आपने 2006 के बाद जब ये प्लेटफॉर्म मैनेज कर लिया, उसके बाद से आपने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो किए, उनको अगर इंतहाई ब्रीफ शॉर्ट लफ्ज़ों में अगर कहें तो वो बताइएगा, कौन से ऐसे बड़े प्रोजेक्ट किए आपने? इनमें से एक प्रोजेक्ट यहाँ सोना वैली में हमने एम्बुलेंस दी इनको। एम्बुलेंसेस दी? हाँ, ठीक है। जिसको ये संभाल नहीं सके। कितनी एम्बुलेंसेस आपने यहाँ एक दी थी मैंने, एक बाकी आगे पीछे थी। मीरपुर थी, खुरटा थी, ठीक है, आगे पीछे थी। और इनसे काम नहीं हो सका वो, बल्कि मैं गिला नहीं कर रहा बल्कि बता रहा हूँ, तस्करा कर रहे हैं उसका। हाँ, तो वो एम्बुलेंस अब बंडाला अस्पताल में काम कर रही है, वो यही है। तो चले ठीक ही है, काम हो ही रहा, वैली में अच्छी जगह चली गई। हाँ, चली। तो आपने ये आज का रखा फ्री आई कैम्प, आज 18 अक्टूबर 2022 की डेट में। तो आप सोना वैली को आपने ही क्यों मुंतखब किया? ज़रा इसका कोई बैकग्राउंड, कोई दिलचस्प बात? ये बैकग्राउंड ये है कि यहाँ तालिब साहब हैं, खालिद साहब हैं जी, मेरे अजीज़ भी वो हैं और वो यहाँ ही के हैं। उन्हें बड़ी यहाँ हमदर्दी है, बड़ी मोहब्बत है। बल्कि वो मैंने अपनी तकरीर में भी कहा था कि वो चाह रहे हैं कि जब मैं लंदन से आऊँ, ब्रीफ केस लेके आऊँ तो यहाँ आके खोलूँ। वो बड़ी मोहब्बत है उनकी, उस वजह से हमारा ये राब्ता है और मैं ये काम कर रहा हूँ। जी नाजरीन, तज़किरा इन्होंने किया तालिब साहब का और खालिद साहब का। दोनों टीचर, एक ही फैमिली से, वैंस राजपूत फैमिली से ताल्लुक़ है उनका, और उनकी पूरी ज़िंदगी समाजी गुजरी। अगरचे वो टीचर हैं, हम उनसे भी बात करेंगे, लेकिन टीचर होते हुए भी वो अपनी तालीमी मसरूफियात को भी मैनेज करते रहे और उन्होंने पब्लिक को भी
بہت اچھے انداز میں ڈیل کیا. اس کے بعد بہت زیادہ لوگوں کو فکر اور شعور دیا. ہم نے ان کا تذکرہ ضمناً بیچ میں کیا. آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں یہاں جو لوکیشن ہے بارڈر لائن کی, اس پہ آپ کی فیلنگز کیا ہیں کہ لوگ کس کیفیت میں ہیں؟ یہ آپ سے الگ سے ایک سوال ہے. میں سمجھتا ہوں یہاں بڑی ضرورت ہے جی. لوگ غربت میں پھنسے ہیں, مسائل میں ہیں, بارڈر ایریا ہے, اور کوئی میں یہاں پہلے ہم فوڈ بھی پیکج بھی دیتے رہے. جی اب چونکہ یہ پتہ نہیں خود کام انہوں نے چھوڑ دیا ہے کیا, تو میں اب نہیں دے رہا, ورنہ فوڈ پیکج ہم دیتے رہے ہیں رمضان میں یا عید کے ساتھ ساتھ. تو انشاءاللہ ہم آج بھی حاضر ہیں. جب اسکول کے لیے وہ اپیل کر رہے تھے, میں نے کہا جی آپ اپنی خاص ضرورت بتائیں, تو انشاءاللہ ہم پوری کریں, وہ بھی پورے کریں. باقی کوئی اور معاملہ ہے انشاءاللہ ہم حاضر ہیں. کچھ اور آپ کہیں, کوئی اس جو پہ پبلک کو کوئی میسج دیں, یا جو ڈونرز ہیں ان کو جو بھی آپ کہنا چاہیں. یہ میرپور بھی ہمارا 2 دن کا آئی کیمپ رہا ہے. ٹھیک ہے, 60 تقریباً آپریشن وہاں ہوئے ہیں جی, کامیاب کیمپ ہوا ہے وہاں. درست. اس کے بعد ہم نے 2 دن کا جو ہے نا وہ یہاں لگایا. ڈونر ہمارے یہ ہے کہ ہمارا کام دیکھیں, ہماری مدد کریں, زیادہ سے زیادہ اپنے صدقات, خیرات, فطرانہ ہر چیز یہاں اس کام میں لگتی ہے, وہ دیں تاکہ کام ہو سکے. میں انشاءاللہ سندھ بھی جانے کی کوشش کر رہا ہوں, وہاں کوئی 200 کیمپ ہم لگانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کیمپ سٹی بن جائے. ان کو دوائیں بھی, میڈیسنز, خوراک بھی, اور سارے معاملات کچھ ہم ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. ایک ٹینٹ کی قیمت تقریباً 12 سے 13 ہزار ہے. 200 ٹینٹ کا حساب لگا لیں. اس کے بعد پھر ہم کو باتھ روم بھی ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں, لگانے کے بھی پیسے ہیں. کوشش ہماری ہے جتنی ہماری مدد ہوگی کام بہتر ہوگا. جی ناظرین, ہم نے ان کا ایک پہلے مرحلے پر انٹرویو کیا, چونکہ ہم ان کا ایک اور انٹرویو بھی کرنا چاہیں گے جو کچھ سوشل ایونٹس کے حوالے سے ہوگا, پولیٹیکل معاملات ہوں گے, انسانیت کے حوالے سے معاملات ہیں. چونکہ ہم لوگ خصوصاً میں اپنے بارے میں یہ بات کروں گا کہ مجھے فیلڈ میں نے پوری لائف گزاری, اور ایز اے جرنلسٹ آپ کے سامنے مخاطب ہوں. تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ سوشل جو کام کرنے والے لوگ ہیں, جو ہماری این جی اوز ہیں, ان میں میرے دوست بھی جو ابھی ڈیتھ ہوئی, جن کی کرونا میں ڈائلسس سینٹر جو ایشیا لیول کا ہے, ملکی لیول کا, بھیمبر میں چلا رہے ہیں, اور اس وقت وہ کام پیک پہ ہے. تو میں نے ان سے بھی یہ درخواست کی, میرے انتہائی قریبی دوست تھے, کہ جی آپ کرپشن کے حوالے سے کیا کوئی مائنڈ رکھتے ہیں. تو انہوں نے مایوسی کا اظہار کیا کہ ہم کرپشن اس ملک سے ختم نہیں کر سکتے, تو یار مجھے یہ کام کرنے دو. تو میں نے کہا میں تو کرپشن کے خلاف ہی کام کروں گا, تو میرے پلیٹ فارم پہ, آپ صحافتی پلیٹ فارم پہ خصوصاً اس پہ کیا کام کریں گے. بھارت اور وہ دنیا سے چلے گئے. میرے اور دوست ہیں, راجہ فاروق صاحب میرے ہمسائے بھی ہیں نیالہ سے, انہوں نے بھی ایمبولینس دی, انہوں نے بھی ایمبولینس دی. اور میری آپ دوست یوٹیوب چینل پہ اس وقت یہ ویڈیو دیکھیں گے, ویڈیو کلپ, لیکن میری اگر آپ پوسٹیں دیکھیں تو سب سے زیادہ کرپشن کے خلاف میں لکھتا بھی ہوں, بولتا بھی ہوں. اور اب بھی یہ کہوں گا کہ وہ لوگ, میں محترم کو مخاطب نہیں ہوں, لیکن اور لوگ جو دیکھ رہے ہیں, جو لوگ آپ یہ کہتے ہیں کہ بہت معاشرہ خراب ہے اور یہاں خرابیاں ہیں, تو ان کو درست کرنے کے لیے آپ کا وے یہ ہے کہ ہم ایمبولینس دیں گے, تو شاید ایمبولینس سے مظلوم کو, انسانیت کو تو فائدہ ہوگا, لیکن کرپشن کو میرا خیال ہے, میں پھر کہوں میرا خیال ہے, کوئی اتنا فائدہ نہیں, تھوڑا سا نیگیٹو سپورٹ ہوتا ہے. خیر, غور کیجئے گا میری بات پہ, اس بات کو ہم اس کلپ کا حصہ نہیں بنانا چاہتے تھے. تو آپ سے آخر میں یہ بات گزارش کرتے ہوئے کہ آپ نے آج کا آئی کیمپ ہے, کل بھی آپ کا ہم انٹرویو پھر کریں گے تاکہ آج کا آپ کا کلپ اپلوڈ ہو جائے. تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ یہاں کے جو غریب لوگ ہیں, ان کو تعلیم, شعور اور تعلیم کے ساتھ دیگر جو لوازمات ہیں, روڈز کے مشکلات ہیں, ان کی جو پراپر گروتھ ہے وہ ٹھیک نہیں, لوگوں کو ڈائٹ کے پرابلم ہے, ان کو غذائی قلت کا بھی سامنا ہوتا ہے. تو اور معاملات پہ زیادہ توجہ ہمیں تعلیم کو فوکس کرنا چاہیے یا پبلک کو, اور لوگوں کو کیا میسج دیں گے؟ جی سب سے پہلے تو میں بڑا خوش ہوا ہوں. یہ ہمارا پلیٹ فارم جو ہے وہ سیاسی نہیں ہے, چونکہ ہمارے ساتھ سب لوگ کام کر رہے ہیں. ٹوٹل سماجی ہے, یہ ٹوٹل سماجی ہے, اس میں کوئی سیاست نہیں ہے. تو اس ہمارے طرح طرح کے لوگ یہاں, کوئی نون کا ہے, کوئی پیپلز پارٹی کا ہے, کوئی کسی جماعت کا ہے, ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں, لیکن سیاست یہاں کوئی نہیں ہے. جی جو ہمارا کلچر ہے اس میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ ہم تعلیم کو پروموٹ کریں یا لوگوں کو روزگار دیں. سب سے زیادہ تعلیم ہے,
جی ناظرین، اور میں شاید آپ کو پتہ نہیں ہے، میں نے یہاں ایک پل بنوایا ہے سمانی میں، جی اس پہ بھی اور سیلاب میں سب پل سرکاری ختم ہو گئے، ہمارا پل وہ وہاں قائم وہ ہے۔ کون سا تذکرہ کر دیں؟ یہ پنڈ جٹاں یا کیا ہے پیچھے مجھے کوئی جگہ، یہاں سبزی منڈی نہیں ہے آپ کی؟ اچھی جی چوکی کے پاس، اس کے سامنے ہم نے بنایا، ناظرین ابھی تک قائم ہے وہ۔ اس پہ ہم رپورٹ کریں گے۔ آج انہوں نے حوالہ دیا، تو یہ بیسک ضرورت ہے تعلیم سے بھی زیادہ، کہ آپ راستہ بنائیں کم از کم کو زندہ انسان، جانور اور کو زخمی کو مریض وہ تو چل سکے۔ تو کل تک کے لیے آپ ہم دونوں ناظرین سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ جی۔ کل ہم نے بھاگ جانا ہے۔